بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ٹارگیٹ آف فیشن. سو فرینڈ, سب کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیر و عافیت سے ہوں گے, جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے, اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے. سو فرینڈس, مائی ڈیورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز اینڈ اسٹائلس لے کر آئی ہوں بوڈیکون ڈریسز کے, جو کہ برینڈ فیبرک کے ساتھ پروفیشنل بزنس وومین ڈریسز ہیں. زیادہ تر ویسٹرن کنٹریز میں جو وومین ہوتی ہیں وہ آفس وغیرہ میں کام کرتی ہیں, جاب وغیرہ کرتی ہیں وہ آفس آف وومین کہلائی جاتی ہیں. انہیں ڈیلی روٹین کے لیے اس ٹائپ کے ڈریسز بنانے پڑتے ہیں جو کہ پیارے بھی ہوں, اسٹائلش بھی ہوں اور کمفرٹیبل بھی ہوں. سب سے مین چیز اونلی بجٹ میں ہوں. ادھر تمام کوالٹی آپ اس ویڈیو میں ملیں گی, ڈفرینٹ ٹائپ کی, ڈفرینٹ ڈیزائننگ کی باڈیکونز ڈریسز کے ساتھ. بہت ہی پیارے پیارے اسٹائل ہیں, کچھ آپ کو فرسٹ اسٹائل میں دیکھیں گی, کچھ اس میں آپ کو پینسل باڈیکونز اسٹائل بھی ملیں گے, کچھ بیلٹ اسٹائل میں بھی. اس کے علاوہ کچھ ڈریسز ایسے بھی ہیں جو کہ لیس فیبرک کے ساتھ ہیں. اگر آپ ایک پارٹی ویئر لک کے لیے بنانا چاہتے ہیں تو لیس فیبرک کو ایڈ کر کے ان ڈیزائننگ اپنے ڈریسز کو خوبصورت اور اسٹائلش پارٹی ویئر لک کے ساتھ بنا سکتے ہیں. بہت ہی پیارے پیارے ان کے کلرز ہیں, تو ڈفرینٹ وومینس کی ڈفرینٹ چوائس ہوتی ہے. کچھ لوگ ڈارک کلر پسند کرتے ہیں, کچھ لوگ لائٹ کلر پسند کرتے ہیں. جو بھی پسند ہو آپ کو, اپنی چوائس کے حساب سے ڈیزائننگ آپ کے سامنے ہے. آپ کو جو بھی کلر اچھا لگے اپنی ڈیزائن کو کیری کر سکتے ہیں, اپنے ڈریس کو بہت ہی خوبصورت اور پیارا سا اسٹائلش بنا سکتے ہیں. کچھ اس میں آپ کو ہاف سلیو میں ملیں گے, کچھ باڈیکونز لانگ سلیو میں ملیں گے, کچھ ویسٹرن اسٹائل میں ہیں. اپنی چوائس کے حساب سے ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. جنہیں ہاف سلیو پسند ہو وہ ہاف سلیو بنا سکتے ہیں, جنہیں مڈی سلیو پسند ہو وہ مڈی سلیو بنا سکتے ہیں, اور جنہیں لانگ سلیو میں پسند ہو وہ لانگ سلیو بنا سکتے ہیں. اور کس طرح سے آپ اپنے ڈریسز کو پسند کرتے ہیں, اور اگر آپ چاہتے ہیں امبرائڈری لک کے ساتھ بھی اپنا ڈریس بہت ہی خوبصورت اور پیارا بنا سکتی ہیں. ونٹر میں اگر آپ لوگوں نے ان کو ویئر کرنے ہیں تو آپ ان کے ساتھ کوٹ, جیکٹ یا پھر بلیزر وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں. اس سے ایک پروفیشنل لک آتی ہے آپ کے ڈریسز میں, اور بھی زیادہ پیارے اور اسٹائلش لگتے ہیں. سو فرینڈس, اگر آپ انہیں لینا چاہیں تو لائٹ ان دی باکس, amazon.com, evt.com ان ویب سائٹ سے آپ آن لائن پرچیز کر سکتے ہیں. بہت سارے آپشن آپ کے پاس اویلیبل ہیں, جیسے کہ آپ ڈریس کو ڈیزائننگ کر کے بہت ہی پیارا اور اسٹائلش بنا سکتے ہیں. سو فرینڈس, اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز پلیز لائک شیئر کیجیے گا. فرینڈس, اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں, تاکہ میری ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ لوگوں کو فٹافٹ ملتے رہیں جب بھی میں ویڈیو کو اپلوڈ کروں. سو فرینڈس, مائی ڈیئرس, میری ویڈیوز ڈیلی بیسس پر اپلوڈ ہوتی ہیں, اپنے فرینڈس اپنے ویورس کے لیے اپلوڈ ہوتی ہیں. فرینڈس, اگر آپ میری چینل پر وزٹ کرتی ہیں تو آپ کو میرے چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ تمام ویڈیوز اویلیبل ہوں گی, آپ آسانی سے واچ کر سکیں گی اور مزید آئیڈیا لے سکیں گی. اور اگر آپ کچھ مزید اور دیکھنا چاہتی ہیں تو کمنٹ سیشن باکس میں کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں, تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کی پسند کے مطابق اپلوڈ کی جا سکے. آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیاری پیاری ویڈیو لے کر آتی رہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اوکے, بائے, ٹیک کیئر, تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز.